La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, alayhi salatullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, alayhi salatullah. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 34 میں فرمایا وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو جو چیز تم اس سے مانگتے ہو وہ تمہیں عطا کرتا ہے، وہ تمہیں دیتا ہے، نوازتا ہے۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اور دیکھو اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو گے، شمار کرنا چاہو گے، تو تم انہیں شمار نہیں کر سکو گے۔ اِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ، بے شک انسان بہت ہی ناشکرا اور بہت ہی ظالم ہے۔ اسی طرح ایک ملتی جلتی آیت سورہ نحل کی آیت نمبر 18 میں بھی بالکل ایسا ہی مضمون دوبارہ بیان کیا گیا، وَعِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ، کہ دیکھو اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کر کے گننا چاہو گے تو تم انہیں شمار نہیں کر سکو گے، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ بڑا غفور الرحیم ہے۔ غفور الرحیم رب نے اپنی دیے جانے والی نعمتوں اور انعامات کا تذکرہ کر کے انسان کی ناشکری کا تذکرہ فرمایا ہے، اس کو رد کر کے اپنے غفور الرحیم ہونے اور اس کی اس نافرمانی کو بخش دینے اور اپنی رحمت کا تذکرہ فرمایا ہے۔ ہمارا رحمان رب بڑا رحیم بڑا رحمان ہے، وہ ہمیں نعمتیں دیتا ہے تو دیتا ہی چلا جاتا ہے، اتنی نعمتیں دیتا ہے اتنی نعمتیں دیتا ہے کہ بہت سی نعمتیں تو ہمارے مانگنے پر دیتا ہے، لیکن اس سے زیادہ نعمتیں وہ ہیں جو بن مانگے نوازتا ہی چلا جاتا ہے۔ بہت سی نعمتیں وہ دینے والا رحمان ایسی دیتا ہے جو ہمارے علم میں ہیں، اور بہت سی نعمتیں لا تعداد اس سے زیادہ انگنت نعمتیں وہ ہیں جو نہ جانتے ہوئے ہمارے علم میں نہیں بھی وہ اور ہم پہ انڈیلتا چلا جا رہا ہے۔ یہ ہے وہ رحمان رب جو ان آیات میں اپنے شکر کا مطالبہ اور ناشکری کی تردید فرما رہا ہے۔ شکر وہ پسندیدہ عمل ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ جس کی تاکید بھی فرماتے ہیں اور جس رویے کو اپنے بندے کے لیے پسند بھی فرماتے ہیں۔ شکر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نعمتوں کا اعتراف ہے۔ مطلب کیا ہے؟ کہ وہ نعمتیں جو انعامات رب نے دی ہیں ان کا اعتراف کرنا، ان کو اکنالج کرنا، ان کو ایکسیپٹ کرنا، ان کو یاد رکھنا، یہ ہے شکر۔ بہترین اور افضل ترین عمل اور ایک بہت ہی پسندیدہ ترین فعل ہے۔ شکر کیسے کیا جاتا ہے؟ اگر ہم روزمرہ زندگی کے معمولات کے حوالے سے دیکھیں کہ اگر کوئی ہمیں شخص، ہمارا کوئی عزیز، ہماری بہن، کوئی ہمارے رشتہ داروں میں سے ہمیں کوئی تحفہ، کوئی ہدیہ دیتا ہے تو ہم شکر کیسے کرتے ہیں؟ ذرا سوچیں، اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں ہمارے شکر کا انداز، سب سے پہلے شکر زبان سے کیا جاتا ہے۔ زبان سے اس کی اس مہربانی، اس کی مدد، اس کی اس ہدیے، اس تحفے کو اکنالج کر کے اس کو شکر کیا جاتا ہے، اور پھر دل سے شکر کہ وہ شخص جس نے وہ ہدیہ، وہ تحفہ، وہ انعام، وہ معاونت کی، اس کو دل سے اپنا محسن تصور کیا جاتا ہے، اس کی محبت دل میں آ جاتی ہے۔ بالکل یہ تصور اور خیال کہ ہائے اس نے میرے بارے میں سوچا، وہ اتنی دور سے اٹھا کے میرے لیے تحفہ لایا، تو وہ محسن بن جاتا ہے، وہ محبوب بن جاتا ہے، دل میں اس کی محبت آ جاتی ہے، یہ دل سے شکر ہے۔ اور پھر عمل سے شکر یہ کہ وہ شخص جس نے تحفہ دیا تھا اس کو تحفہ لوٹایا جاتا ہے، اس کو ریٹرن کیا جاتا ہے، اور پھر لوگوں سے اس کے تحفے کے بسا اوقات اکنالجمنٹ اور اس کا تذکرہ بھی کیا جاتا ہے۔ یہ ہمارے دنیاوی ڈے ٹو ڈے لائف میں ہمارے شکر کا طریقہ اور انداز ہے۔ رب رازق، رب خالق، رب مالک، اس کے شکر کا طریقہ بھی انہی سطحوں پر کیا جاتا ہے، زبان سے شکر، دل میں شکر اور عمل سے شکر۔ زبان سے شکر کیا ہے؟ کہ نعمت کے ملتے ہی، جو بھی نعمت اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ملے، شکر کے کلمات الحمدللہ کا کلمہ اور وہ مسنون دعائیں۔
دل میں شکر یہ ہے کہ وہ رازق وہ خالق وہ رب وہ مالک وہ رحمان وہ معز جن نعمتوں سے نوازے اس محسن اس رب کو اپنا محسن بنا لینا اس الودود کی محبت میں ڈوب جانا اس کے اس احسان کا اعتراف کر کے اس کو اپنا محبوب بنا کے والذین آمنوا اشد حبا للہ کی کیفیت اختیار کر جانا یہ دل کا شکر ہے اور پھر عمل سے شکر کیا ہے عمل سے شکر یہ ہے کہ وہ نعمت جو رب نے دی ہے اس نعمت کو رب کے طریقے کے مطابق اس کی حدود اس کے حلال حرام کی قیود کے مطابق حاصل کیا جائے وہ نعمت استعمال کرتے ہوئے بھی رب کی احکامات اور اس کے حدود اور قیود کے مطابق استعمال کی جائے اور پھر عملی شکر یہ ہے کہ اس نعمت کو اللہ کی رضا اور اس کے راستے میں استعمال کیا جائے مثلا آپ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر مال دیتا ہے اگر وہ رحمان رب وہ رازق مال کی نعمت سے نوازتا ہے تو مال کی نعمت کا شکر کا پہلا عملی شکر کا پہلا طریقہ یہ ہے کہ مال حلال اور جائز طریقے سے کمایا جائے حرام رزق سے اجتناب کیا جائے اور مال جب آ جائے کما لیا جائے تو اس قصب حلال کو رب کے حرام کرتا طریقے ریا اسراف نمود و نمائش تکبر ان حرام کاری کی طرف خرچ نہ کیا جائے اور پھر عملی شکر کا طریقہ مال کے حوالے سے یہ ہے کہ اس میں سے کچھ مال اللہ کی راہ اس کی جنت کے حصول کے لیے بھی خرچ کیا جائے تو اس حوالے سے اگر آپ ذرا سا غور کریں تو آپ کو اس چیز کا احساس ہوگا کہ شکر گویا اللہ کی وہ عبادت ہے جس میں مالی جسمانی اور روحانی عبادات کے عناصر موجود ہیں گویا شکر بندے کی ایک بڑی ہی جامع عبادت ہے ایک ایسی جامع عبادت جس میں جسمانی روحانی اور مالی عبادات تینوں کے عناصر موجود ہیں گویا یہ عبادات میں سے ایک جامع عبادت ہے اور جب شکر ایک جامع عبادت ہے تو یہ شکر گزار بندا پھر گویا اپنا مقصد تخلیق پورا کرتا ہے جب وہ اللہ کی نعمتوں کا شکر کرتا ہے کیونکہ زندگی کی مقصد انسان کی تخلیق کا مقصد اللہ نے قرآن میں فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ میں نے جنوں اور انسانوں کو بنایا ہی اس لیے ہے کہ وہ میری عبادت کریں تو گویا ایک شاکر شکر کی جامع عبادت کے ساتھ اپنا مقصد تخلیق پورا کرتا ہے اپنا عبادت کا طریقہ اس کی تکمیل کرتا ہے اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ دعا نماز کے بعد کے مسنون اذکار کی دعا ربی عائنی علی ذکرکا و شکرکا و حسن عبادتک کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میری مدد کر کہ میں تیرا ذکر کروں میں تیرا شکر کروں اور اس ذکر اور شکر کی بنیاد پر میری عبادات میں حسن پیدا فرما گویا شکر کا پھر اگلا فائدہ اور اگلی برکت اور فضیلت یہ ہے کہ یہ صرف مقصد تخلیق کی تکمیل عبادات کی تکمیل عبادات کی طرف مائل اور قائل کرنے ہی کا ذریعہ اور وسیلہ نہیں ہے بلکہ عبادات میں حسن پیدا کرنے کا طریقہ بھی ہے وہ زبان جو ذاکر ہوگی وہ دل جو شاکر ہوگا اس ہی کی عبادات میں حسن لطف سرور خشوع اور خضوع اور حلاوت پیدا ہوگی صرف یہی نہیں شکر اور شکر گزار دل ایک مومن کو صراط مستقیم اور جنت کے راستے پر چلنا آسان کر دیتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ دہر میں فرمایا اِنَّا حَدَيْنَاهُ السَّبِيلِ کہ ہم نے قاری قرآن کو راستوں کی رہنمائی کی ہے اِنَّا حَدَيْنَاهُ السَّبِيلِ اِمَّا شَاكِرًا اَوْ قَفُورًا یہ اب اس کی مرضی ہے کہ وہ شکر گزار ہو کر زندگی گزارے یا ناشکرا ہو کر زندگی گزارے تو گویا بندہ جب اللہ کا شکر گزار بندہ بن کے زندگی گزارتا ہے تو اس کے لیے جنت کے بلندی کی طرف جانے والے مشکل راستے پر چلنا شاکر کے لیے آسان ہو جاتا ہے اور جب وہ ناشکری کے عمل پر زندگی گزارتا ہے تو پھر جہنم کی ڈھلوان سے پھسل کر جہنم کے گڑے اور مایوسیوں کے دلدل میں جانا اس کے لیے سہل ہو جاتا ہے شکر کی ایک اور فضیلت کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس دنیا کو دار الامتحان بنایا اللہ نے قرآن میں فرمایا خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا ہم نے زندگی اور موت کو بنا کر تمہیں دنیا میں کچھ دیر قیام کے لیے بھیجا ہی اس لیے ہے کہ تمہیں پتہ چل جائے
کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو تمہارے عمل سے پتہ چل جائے کہ احسن عمل کون کرتا ہے. احسن عمل حسن میں عبادات میں حسن اخلاق میں حسن معاملات میں حسن بھی لانے کے لیے شکر کرنا اور زندگی میں شکر کا طریقہ رائج کرنا ضروری ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس دنیا کی زندگی میں مختلف طریقوں سے آزماتا ہے. اس نے قرآن میں خود کہا لَنَبْلُوَنَّكُمْ, البتہ میں تمہیں ضرور آزماؤں گا. وہ آزماتا ہے, کبھی نعمتیں دے کر آزماتا ہے, کبھی نہ دے کر آزماتا ہے, کبھی دینے کے بعد واپس لے کر آزماتا ہے, اور کبھی نہ دینے کے بعد دے کر آزماتا ہے. یہ اس کی آزمائش کے طریقے, اور انہی آزمائش کے طریقوں کے حوالے سے وہ سورہ نمل کی آیت نمبر 40 میں فرماتا ہے, اللہ فرماتے ہیں لِيَبْلُوَنِي, یہ سب طریقے کار میرے کیوں ہیں تاکہ وہ آزمائے. وہ آزمائے کس بات کو؟ اَشْكُرُ اَمْ أَكْفُرُ, تاکہ وہ آزما لے مجھ کو. حضرت سلیمان علیہ السلام کے جملے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے ان تمام نعمتوں کی تقسیم کے ذریعے صرف آزماتا ہے, کیا میں شکر کرتا ہوں یا میں اللہ کی نعمتوں کا انکار اور کفران نعمت کرتا ہوں. گویا شکر کرنا انسان کو اللہ کا جو مقصد جس کے لیے اس نے ہمیں دنیا میں بھیجا ہے, اس امتحان گاہ میں آزمائے جانے والا شخص بھی اس دنیا کی اور آخرت کی آزمائشوں میں پورا تبھی ہوگا جب وہ شکوراً اللہ کا شکر گزار بندہ بن کے رہے گا, اور اگر نشکرہ قفورہ بن کے زندگی گزارے گا تو دنیا اور آخرت کے دار الامتحان میں ناکام اور خاسرون ہونے کا امکان ہے. صرف یہی نہیں, شکر اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم بھی ہے, حکم خداوندی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں واضح طور پر فرما دیا وَشْكُرُوا لِي وَلَا تَقْفُرُونِ, کہ دیکھو میرا شکر کیا کرو, میں تمہیں نعمتوں سے نوازتا ہوں, جو مانگتے ہو میں تمہیں عطا کرتا ہوں, تو لہٰذا تم میری نعمتوں کا اعتراف کیا کرو, میرا شکر کیا کرو. اور نشکری کو گویا اس آیت میں اللہ نے کفران نعمت اور اس کو کفر کے ساتھ منسوب کر دیا. گویا اللہ کے احکامات کی اطاعت بھی شکر ہی کے ساتھ لازم ہے. اطاعت الہی اور شکر کا بھی ایسا جیسے چولی دامن کا ساتھ ہے, کیونکہ یاد رکھیے گا اللہ کے احکامات کی اطاعت بھی وہی کر سکتا ہے جس کے دل میں اس الودود کی محبت ہو, جس کے دل میں اس محسن, اس رب کا بطور محسن تعارف, اس محسن کی محبت میں ڈوب کر, اس خالق اس مالک کی محبت میں ڈوب کر اس کی رضا کا عمل کرنا آسان ہے. گویا شکر اطاعت الہی کے دروازے بھی کھول دیتا ہے. اور پھر سب سے بڑھ کر شکر ایک شاکر کے دل میں اللہ کی کبریائی سما دیتا ہے, اور پھر یہ کبریائی سمونے کے بعد بندے کے دل میں سے تکبر نکال کر عاجزی انڈیل دیتا ہے. یہ ہے شکر کا کرشمہ. مثلا آپ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک شخص کو بہت بڑی کوٹھی دی, بہت بڑی جائیداد دی, بہت مال دیا, بہت عہدہ دیا, بہت اقتدار دیا. اگر وہ ان ساری کی ساری خدا داد نعمتوں کے لیے اپنے زور بازو کے بجائے اپنے تکبر, اپنے تفاخر اور اپنے زور بازو پر گھمنڈ کرنے کی بجائے یہ کہہ دے کہ الحمدللہ یہ میرے رب کی دین ہے, تو رب کی نعمت کا اعتراف اس کے دل میں سے اپنی کبریائی, اپنا تکبر, اپنا تخافر نکال کر, کھرچ کے نکال کے رب کی کبریائی ڈال کر اس کو اللہ کا عاجز اور منکسر المزاج بندہ بنا دے گا. یہ ہے شکر کا کرشمہ, کہ شاکر بندہ وہ ہے جو اپنے دل میں سے تکبر نکالنے میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے. تو دہرا لیجئے, شکر وہ جامع عبادت ہے جو عبادات کی تکمیل کا ذریعہ ہے, عبادات کے حسن کا ذریعہ ہے, میری اور آپ کی مقصد تخلیق کو پورا کرنے کا ذریعہ ہے. صراط مستقیم پر چلانا اور ہدایت کے رستے پر چلانے پر آسانی سے چلنے کا وسیلہ اور طریقہ بھی ہے. اور شکر ہمیں دنیا کی آزمائش اور امتحان گاہ میں پورا کرنے کا وسیلہ بھی بنتا ہے. شکر اللہ کی اطاعت بھی آسان کرتا ہے. شکر اللہ کی کبریائی دل میں ڈال کر اپنے تکبر اور گھمنڈ سے دل کو خالی بھی کرتا ہے. اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین چیزیں جو جمع کیے جانے کے لائق ہیں وہ ہے ذاکر زبان, شاکر دل اور صبر کرنے والا جسم.
ذکر کرنے والی زبان، شکر کرنے والا دل اور صبر کرنے والا جسم، یہ ہیں جو جمع کیے جانے کے لائق. اور اسی سے ملتی جلتی حدیث کے الفاظ میں کچھ ایسے بھی آتا ہے کہ آپ نے فرمایا جس کو چار چیزیں مل گئیں اس کو گویا دنیا کی ساری رحمت مل گئی. جس کو چار چیزیں مل گئیں اس کو گویا دنیا کی ساری بھلائی اور خیر مل گئی. یہ چار چیزیں کیا ہیں؟ ذاکر زبان، شاکر دل، صابر جسم اور دین کے مددگار اسواج. اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا. اور پھر اگر آپ یہ دیکھیں تو قرآن کی آیت سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 7 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شکر کا اصل اور سب سے بڑا اور خوبصورت فائدہ بتایا ہے. اللہ فرماتے ہیں وَإِسْتَعَزَّنَا رَبُّكُمْ کہ دیکھو جب تمہارے رب نے اس چیز کا اعلان کر دیا ہے، اذن دے دیا ہے، کیا لَعِنْ شَكَرْتُمْ لَعَزِيدَنَّكُمْ. اس بات کو یاد رکھیے گا، بڑی خوبصورت آیت ہے کہ تمہارے رب نے اس بات کا اعلان کر دیا ہے لَإِن شَكَرْتُمْ لَعَزِيدَنَّكُمْ وَلَإِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ کہ اے میرے بندے، اگر میں تمہیں نعمتوں سے نوازوں گا، تم ان نعمتوں کو یاد رکھو گے، ان کا اعتراف کرو گے، میرا شکر کرو گے، میرے شکر گزار بندے بن کے زندگی گزارو گے، تو میں تم سے اتنا خوش ہوں گا کہ میں تمہیں مزید نعمتوں سے نوازوں گا. اور یاد رکھنا کہ اگر میں تمہیں نعمتوں سے نوازوں گا اور تم میری نعمتوں کو بھول جاؤ گے، میری نعمتوں کو بھول جاؤ گے، کفران نعمت کا طریقہ اختیار کرو گے، تو پھر یاد رکھنا میری پکڑ اور میرا عذاب پھر بہت شدید ہے. گویا شکر کرنا نعمتوں کے اضافے اور کفر کرنا عذاب الہی کا ذریعہ اور وسیلہ بنتا ہے. شکر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا فخذ ما آتیتک وکن من الشاکرین، دیکھو جب میں تمہیں کچھ دیتا ہوں تو اس کو تھام لیا کرو، اس کو لے لیا کرو اور شکر کیا کرو. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ النساء کی آیت نمبر 145 میں فرمایا وما یفعل اللہ بعذابکم وما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم وکان اللہ شاکرا علیما، اللہ تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا اگر تم اس کے شاکر بندے بنو گے، اگر تم اس پر ایمان لاؤ گے، اس کی نعمتوں کا اعتراف کرو گے، وہ بڑا قدردان ہے اور وہ بڑا جاننے والا ہے. تو لہٰذا شکر گزاروں کی وہ نعمتوں کا اضافہ کرتا ہے، ان کو اجر دیتا ہے، اور ویسے وہ شکر گزاروں کو جانتا ہے کیونکہ اللہ قرآن میں واضح طور پر فرماتے نظر آتے ہیں علیس اللہ بعلم بالشاکرین، کیا اللہ شکر کرنے والوں کو کیا جانتا نہیں ہے؟ وہ جانتا ہے، وہ علیم، وہ خبیر، وہ سمیع، شاکروں کو، قدردانوں کو بھی جانتا ہے اور ناشکروں کو، قفورا کو بھی جانتا ہے. اور پھر وہ قرآن ہی میں وعدہ کرتا نظر آتا ہے وَسَنَجْزَ الشَّاقِرِينَ، ان قریب ہم شکر کرنے والوں کو بہت زبردست جزا دیں گے. وَمَنْ أَوْفَى بِعَهْدِهِ مِنَ اللَّهِ، اللہ کے وعدے سے زیادہ اور سچا کس کا ہو سکتا ہے؟ گویا رب اگر اپنے قرآن، اپنے کلام میں یہ وعدہ کر رہا ہے کہ ہم شاکروں کو بہت بہترین جزا دیں گے تو یہ معاملہ موجود ہے. شکر کرنے والوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا جزا دیں گے؟ بہت ہی خوبصورت سی آیت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے قرآن میں فرمایا اِنَّ إِبْرَاهِيمَ كَانَ أُمَّةً قَانِتًا لِلَّهِ حنیفاً ولم یک من المشرکین، کہ دیکھو ابراہیم علیہ السلام ایک امت تھے، ایک گروپ تھے، اور وہ اللہ کے لیے فرما بردار تھے، یکسو تھے، اور ان کی ایک صفت یہ تھی کہ وہ شرک کرنے والے نہیں تھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعریف فرماتے ہوئے پھر آگے اللہ نے تعریف فرماتے ہوئے فرمایا وَشَاكِرًا لِعَنْعَمِهِ، کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو مسلم حنیف تھے، اللہ کے فرما بردار تھے، قنوط اور فرما برداری اور شرک کی نفی جن کا طریقہ تھا، ان کی پھر ایک اور بڑی پسندیدہ صفت یہ تھی کہ اللہ کے انعامات پر شاکر تھے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے اس شاکر بندے کو جو شاکرن لعنعمی ہی کا طریقہ اختیار کرتا ہے، اس آیت میں دیکھیں اللہ نے کیا دیا وَاجْتَبَاهُ، اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے چن لیا ان کو، میں نے چن لیا ان کو. کیسے چنا گیا تھا؟ سورہ بقرہ میں آتا ہے نا اِنِّي جَائِلُكَ لِلنَّاسِ اِمَامًا، کہ میں تو تجھے امامت سے نوازنا چاہتا ہوں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، ان کی ساری ذریت کو، ان کی نسل کو نبوت کے لیے، علم کے لیے، فہم کے لیے، فراست کے لیے،
رہتی دنیا تک عزت کے لیے، ذکر خیر کے لیے، اپنے قرب کے لیے، اپنی رضا کے لیے، اپنی رحمتوں اور برکتوں کے لیے منتخب کر لیا تھا۔ مجھے بتائیں کیا اس سے زیادہ کچھ اور چاہتے ہیں؟ شاکرن لعنعمہ کو اللہ نے پہلا معاملہ کیا واجتباہ، دوسرا معاملہ وحداہ الی صراط مستقیم، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس شاکر صابر شاکر بندے کو چننے کے بعد صراط مستقیم کی طرف ان کو اور ان کی ذریت کو ہدایت دے دی۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وآتینہ فی الدنیا حسنہ، پھر دنیا میں ان کو بھلائیاں دی، فی الآخرت من الصالحین، اور آخرت میں ان کا شمار صالحین میں کیا۔ یہ ہیں اللہ کے بدلے شاکروں کے لیے، اللہ ان کو اپنی رضا کے لیے، ان کو اپنی محبت کے لیے، اللہ ان کو اپنی نعمتوں، رحمتوں، برکتوں کے لیے چن کر ان کو صراط مستقیم کا راستہ دکھا کر رہنمائی فرما دیتا ہے، ان کو دنیا کی نعمتیں اور دنیا کی حسنات نواز دیتا ہے، اور پھر آخرت میں ایسے شاکروں کا شمار اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے صالحین کی صف میں شامل فرما دیتا ہے۔ یہ ہے شکر کا، یہ ہے شکر کا انعام، اور یہ ہے شکر کی فضیلت۔ اور یاد رکھیے گا، شکر، شکر وہ دل کا جذبہ ہے کہ یہ دولت جس شخص کے پاس ہے، جس کا دل شاکر ہے، یہ اتنی بڑی اللہ کی دولت ہے، یہ اتنا بڑا اللہ کا کرم ہے کہ شاکر شخص کبھی محتاج، کبھی پریشان، کبھی غیر مطمئن، کبھی بے چین، کبھی بے سکون نہیں ہوتا۔ اور جس کے پاس شکر کی دولت اور نعمت نہیں، وہ ہر وقت پریشان۔ مثلا آپ دیکھیں کہ ایک شخص ہے، اس کے پاس لاکھوں کروڑوں نعمتیں ہیں، لیکن اس کے پاس شکر کی دولت نہیں، اس کا دل ایک شاکر کا دل نہیں۔ اس کے پاس لاکھوں کروڑوں نعمتیں ہونے کے باوجود بھی اس کا رویہ کیا ہوگا؟ ہر وقت کا رونا دھونا، شکوے، شکایتیں، بکرنگ، بودرنگ، گرمبلنگ، اور پھر کیا زندگی ہوگی اس کی؟ ہر وقت وہ ڈپریشن میں، مایوسی میں، مایوسی کی دلدل میں دھستا چلا جائے گا۔ ڈپریشنز، انگزائٹیز، ٹینشنز، یہ جو آج آپ کو معاشرے میں نظر آتا ہے، نیند آور گولیاں کھا کے سوتے ہیں، ناشکری ہماری زندگی کا بنیادی مسئلہ ہے۔ وہ جس کے پاس شکر کی دولت نہیں، وہ لاکھوں کروڑوں نعمتوں کے باوجود بھی ہر وقت مایوسی کی دلدل میں ہوگا، گھبراہٹ، ٹینشن، انگزائٹی، نروس بریک ڈاؤنز، حسد، کینے، بغض، نہ اس کی عبادات میں حسن ہوگا، نہ اس کا نمازوں میں دل لگے گا، اور نہ ہی اس کو تلاوت میں چاشنی اور حلاوت محسوس ہوگی۔ یہ دنیا سے بیزار ہے، یہ زندگی سے اچاٹ ہے۔ لیکن اس کے برعکس ایک شخص ہے جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شاکر دل دیا ہے۔ یاد رکھیے گا، ایسے شخص کے پاس اگر بہت تھوڑی نعمتیں بھی ہوئیں اور بہت زیادہ محرومیوں کی فہرست بھی ہوئی، لیکن اس کے دل میں شکر کا طریقہ ہوا، تو یاد رکھیے گا، یہ اتنی محرومیوں اور اتنی تھوڑی نعمتوں کی فہرست کے باوجود شاداں ہوگا، فرحاں ہوگا، خوش ہوگا، کنٹینٹڈ ہوگا، پرسکون ہوگا، مطمئن ہوگا، اور راضی برضا ہوگا۔ یہ ہے شکر کی نعمت، اور یہی ہے انا عذابی لشدید، کہ وہ شخص جس کی زندگی میں نشکری کا طریقہ آ جاتا ہے، اس کی اپنی زندگی اس کے لیے دوبھر بن جاتی ہے، اس کے لیے اپنی زندگی گزارنا تنگ ہو جاتا ہے، یہ نشکری کا عذاب ہے۔ اور آج ہمارے معاشرے میں اس قدر نشکریاں نظر آتی ہیں، اور یہ نشکری ہی کا عذاب ہے۔ آپ دیکھیں گے کوئی خاتون، اس کے پاس دنیا بھر کی نعمتیں ہیں، بس ایک گھر ہی نہیں ہے، سارا وقت یہی رونا، میں نے دنیا کی نعمتوں کو کیا کرنا، میرے پاس گھر نہیں، گھر بن گیا تو یہ رونا ہوگا، لوکیلٹی اچھی نہیں، اگر گھر بن گیا لوکیلٹی بھی اچھی تو یہ رونا، گھر بہت چھوٹا ہے، گھر چھوٹا نہیں ہے، بڑا ہے تو اگلا رونا دھونا یہ ہوگا، گھر تو اتنا بڑا بن گیا، نیا بن گیا، اب نہ کوئی ڈھنگ کا سامان ہے، کس کو بلائیں، کہاں بٹھائیں، اگر سامان ہے تو اگلے ہی نشکری یہ ہوگی، سامان تو ہے لیکن 1950 کا ہے، پرانا ہے، بابا آدم کے زمانے کا ہے، اور اگر نیا ہے، گھر بھی نیا ہے، کشادہ بھی ہے، سامان بھی نیا ہے، لیٹسٹ بھی ہے، تو اگلی نشکری یہ ہوگی، اتنا بڑا گھر، اتنا بڑا سامان سنبھالنے کو ملازم نہیں، ملازم ہے تو یہ شکوہ اور یہ نشکری کہ چھٹیاں بہت کرتے ہیں، اگر چھٹیاں نہیں کرتے تو یہ نشکری کہ کام نہیں ڈھنگ سے کرتے۔ اتنی نشکریاں ہماری زندگی میں رائج ہیں، اور اتنی زیادہ
اللہ کے کفران نعمت کا طریقہ یہی تو وجہ ہے آج کی بے سکونی کی، یہی تو وجہ ہے آج کی خوشیوں کی کمی کی۔ کپڑوں پر نشکریاں، ہاں یہ کپڑے نہیں، کپڑے ہیں تو ڈیزائنر نہیں، ڈیزائنر ہیں تو میچنگ جوتی نہیں، میچنگ جوتی ہے تو ہینڈ بیگ نہیں، ہینڈ بیگ ہے تو میچنگ جیولری نہیں۔ یہ نشکریاں نہیں تو اور کیا ہے؟ ہاں جو کمبائنڈ سسٹمز میں رہ رہے ہیں وہ بھی ناشکری کرتے ہیں، جو الگ گھر بسائے بیٹھے ہیں وہ بھی ناخوش ہیں۔ آج ناشکری کا یہ طریقہ بنیادی وجہ ہے، بنیادی وجہ ہے زندگی سے خوشیوں کے اٹھ جانے کی۔ یہ ڈپریشنز، یہ ٹینشنز، یہ مایوسیاں، یہ نروس بریک ڈاؤنز، آدھی وجہ آج ہماری زندگی میں یہ انسان کی ناشکری کا طریقہ ہے۔ تو گویا شکر کو، اس عبادت کو، اس افضل عبادت کو اپنے لیے لازم کر لیجئے۔ بندگی کا طریقہ بھی آئے گا، بندگی کا سلیقہ بھی آئے گا، عبادات میں دل بھی لگے گا، عبادات میں حسن بھی آئے گا، زندگی کی آزمائشوں میں کامیاب بھی ہوں گے، صراط مستقیم پر سہولت سے چلیں گے، تکبر بھی دل سے نکلے گا اور اللہ کے انعامات اور رضا بھی شامل حال ہوگی۔ جب شکر کی بات ہو رہی ہے تو پھر سب سے پہلے شکر کس کا؟ اس کا جس نے حکم دیا، فخذ ما آتیتک وکن من الشاکرین، وہ جس نے خود تعارف کیا، وان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها، وہ جس نے خود مطالبہ کیا، واشکروا لی ولا تکفرونی، پہلا شکر سب سے بڑھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا۔ سب سے زیادہ شکر کرنا جو لازم ہے وہ اللہ کی نعمتوں کا اعتراف، وہ جو رب کہتا ہے واذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، اس رب کا شکر کرنا یہ سب سے پہلا ہے۔ شکر کیا کریں کہ اس نے مجھے اور آپ کو انسان بنایا، وہ انسان جس کے لیے وہ قرآن میں فرماتا ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہمیں اشرف المخلوقات بنایا، مسجود ملائکہ بنایا۔ اور پھر اس سے بڑھ کے شکر کریں کہ ہم میں اس امت کا فرد بنا ہے جس کو وہ بہت محبت سے کنتم خیرہ امتن کہہ کر پکارتا ہے، امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرد بنایا، اور پھر امت میں سے ان لوگوں کا فرد، ان لوگوں میں سے بنا دیا جو قرآن پڑھتے ہیں، قرآن سے محبت رکھتے ہیں، قرآن سے شغف رکھتے ہیں۔ اس دین اور اسلام کی نعمتوں کے بعد اپنے جسم کے اعضاء کا شکر کریں، صحیح سالم تندرست اعضاء کا شکر کریں۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ، دیکھو میں نے تمہارے لیے آنکھیں، کان، دل بنائے لیکن تم میں سے کبھی اس کا شکر کرتے ہیں۔ صحیح سالم اعضاء، تندرست اعضاء اللہ کی نعمتوں میں سے، سب سے بڑی نعمتوں میں سے ایک ہیں۔ یہ وہ اعضاء ہیں جن کے بعد ہم زندگی کی ایک گھڑی، ایک پل کا بھی تصور کرنا ہمارے لیے دوبھر اور محال ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان ساری نعمتوں کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے۔ لیکن بسا اوقات آپ دیکھیں کہ رویے ایسے نظر آتے ہیں کہ سارا جسم ٹھیک ہے، بس ایک گھٹنے میں درد ہے، اسی کا رونا دھونا، اسی کی شکوے شکایتیں۔ ارے اللہ کے بندے شکر کر، ایک جوڑ میں درد ہے، واذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم، شکر کرو کہ تمہارے اتنے جوڑ، اتنے ہڈیاں جو ہیں وہ بغیر درد کے چلتے پھرتے ہو، کھاتے پیتے ہو، شکر کرو۔ ایک بلڈ پریشر کی بیماری لگی ہے، صرف نمک کی پرہیز ہے، باقی خوراک کھانے پینے کی اجازت ہے۔ یہ ہے واذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم، شکر کرنا ہے کھانے پینے کی نعمتوں کا، اپنے جسم کے بعد کھانے پینے کی نعمتوں کا شکر کرنا ہے۔ اللہ نے قرآن میں مطالبہ کیا یا ایھا الذین آمنوا قلوا واشربوا، اے لوگو قلوا من طیبات ما رزقناکم، یا ایھا الذین آمنوا قلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم یاہ تعبدون، کہ ایمان لانے والو تم اللہ کی دیوی چیزوں، رزق میں سے، حلال رزق میں سے کھاؤ، اور اگر تم ایمان کا دعویٰ کرتے ہو نا تو پھر اللہ کے دیے ہوئے رزق اور ان چیزوں کا شکر کرو۔ آج کھانے پینے کے معاملات میں کس قدر شدید ناشکریاں، کس قدر ناشکریاں ہمارے معاشرے میں رائج ہیں۔ دسترخوان پر، چنے ہوئے دسترخوان پر ناک منہ چڑھانا، تنقید کرنا، شکوے شکایتیں کرنا، رونا دھونا، کربنگ کرنا کھانے پر، یہ کیا پکا ہے؟ کیوں پکا ہے؟ فلاں کیوں نہیں پکا؟ یہ لگاتار ناشکری ہے۔
روٹی پک گئی تو روٹی پہ تنقید، روٹی کیوں ہے، نان کیوں نہیں، نان ہے تو پیزا کیوں نہیں، پیزا ہے تو پاستا کیوں نہیں، پاستا ہے تو گھر کا کیوں بنا ہے، ہوم ڈیلیوری کیوں نہیں؟ یہ ناشکریاں ہیں، اور یہی ناشکریاں ہماری زندگی میں بے برکتیوں کا ذریعہ بھی بن رہی ہیں، عدم سکون اور بے چینیوں کا ذریعہ اور وسیلہ بھی بن رہی ہیں۔ اللہم اجعلنی صبورا واجعلنی شکورا، اللہ کا شکر کریں، اللہ کی خداداد نعمتوں کا اعتراف کریں اور زندگی میں خوش اور راضی برضا رہیں۔ اللہ کے بعد اللہ کے بندوں میں سے پہلا حق ہر چیز کے حوالے سے والدین کا ہے۔ اللہ کے بعد شکر کرنا ہے تو اگلا شکر والدین کا ہے۔ اللہ نے قرآن میں اس کا تذکرہ بھی فرمایا، وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَهُ أُمَّهُ وَحْنًا عَلَى وَحْنٍ حَمَلَهُ أُمَّهُ وَحْنًا عَلَى وَحْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنِ اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ وَإِلَيَّ الْمَصِيرُ، کہ دیکھو تم میرا بھی شکر کرو اور میرے شکر کے ساتھ ساتھ میرے بعد سب سے زیادہ حق تم پر جس کا ہے، اپنے والدین کا شکر کرو، اپنے والدین کا شکر کرو۔ اور یاد رکھنا، ویسے تمہیں پلٹنا میری ہی طرف ہے، میری نشکری کر کے یا میرے بعد سب سے زیادہ حق جن والدین کا ہے، اگر زندگی میں ان کی نشکریاں کر کے واپس پلٹو گے تو آنا تو میری ہی طرف ہے۔ آج والدین کی نشکریاں، حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعا بہت ہی خوبصورت ہے، ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علیہ وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين۔ اللہ سبحانہ تعالی مجھے آپ پہ میں رکھ، مجھے قابو میں رکھ، میرے اوپر الہام کر کہ میں تیری وہ نعمتیں جو مجھ پر ہیں اور جو میرے والدین پر ہیں میں ان کا شکر ادا کروں، میں ان کا بھی شکر ادا کروں، اور پھر میں ان خدا داد نعمتوں پر شکر کا طریقہ کہ میں اچھے عمل کروں کہ جس سے تو راضی ہو جائے، اور پھر ایسے عمل کروں کہ تو مجھے جنت والوں میں شامل کر لے۔ یہی تو عملی شکر کا طریقہ ہے، اپنی بھی نعمتیں اور اپنے والدین پر کی جانے والی نعمتوں کا بھی اعتراف، رب کی نعمتوں کا بھی اعتراف، اور والدین کے حسن سلوک اور ان کی خدمات کا بھی اعتراف۔ آج اولادیں شکوا شکایت کرتی ہوئی نظر آتی ہیں، والدین کو تانے دیتی نظر آتی ہیں، آپ نے ہمارے لیے کیا کیا، آپ نے ہمیں دیا کیا، آپ نے ہمارے لیے کیا کیا، آپ نے ہمیں دیا کیا، آپ نے فلاں کو والدہ کو دیکھا، آپ نے فلاں کی امی کو دیکھا، وہ کیسے بھانت بھانت کے کھانے کھلاتی ہیں، وہ کہاں کہاں ان کے والد لے کے جاتے ہیں، ان کے والد نے ان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا۔ یہ شکوا والدین کا، آپ نے ہمیں دیا کیا، آپ نے ہمیں ہمارا کیا کیا، کہ والدین کی ناشکری کے زمرے میں شامل ہے۔ اللہ ہمیں اپنی زندگی کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور پھر ایک شادی شدہ خاتون پر اللہ کے بعد سب سے زیادہ شکر گزاری کا حق اس کے شوہر کا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث مبارکہ میں فرمایا کہ آج مجھے جہنم کا سب سے ہیبتناک نظارہ دکھایا گیا، اور آج میں نے جہنم میں عورتوں کی کثرت دیکھی۔ پوچھا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے کس عمل کی بنیاد پر؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان کے دو کاموں کی بنیاد پر، ایک تو یہ کہ وہ لان تان بہت کرتی ہیں، اور دوسرے وہ ناشکری کرتی ہیں۔ پوچھا گیا، کیا وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ناشکری کرتی ہیں؟ آپ نے فرمایا، نہیں، وہ اپنے شوہروں کی ناشکری کرتی ہیں۔ اور پھر اس کی کیفیت کی بھی آپ نے نشاندہی فرمائی کہ ان کا حال یہ ہے کہ ان کو اپنے شوہر کی طرف سے ساری زندگی بھلائی اور خیر ملتی ہے، اور جو ہی ان کو اپنے شوہر سے کوئی تکلیف چھو جاتی ہے وہ کہتی ہیں، مجھے تو تم سے کبھی کوئی خیر اور بھلائی ملی ہی نہیں۔ تو لہٰذا ایک خوشحال زندگی کے لیے، پرسکون زندگی کے لیے، مطمئن زندگی گزارنے کے لیے ہر سطح پر شکر کرنا ہے، بندے کو اللہ کا، اور ایک دوسرے کا۔ والدین اولادوں کے مشکور ہوں، اولادیں والدین کی مشکور ہوں، ازواج ایک دوسرے کے شکر گزار ہوں، سمدھی دونوں آپس میں ایک دوسرے کے شکر گزار، یوں محبتیں بھی پھیلیں گی، آپس میں سکون اور راحت بھی ہوگا، اور انشاءاللہ گھر خوشیوں کا گہوارہ اور جنت کا نمونہ بن جائیں گے۔ اللہ سبحانہ تعالی
میرے اور آپ کے لیے شکر کے طریقے کو پسند کرتا ہے، اس کو بہترین عبادت بھی بہترین عبادت سمجھ کر اس کا بہترین اجر بھی عطا فرماتا ہے، لیکن ساتھ ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں اس نشکری اور کفران نعمت کی تردید بھی کرتا ہے اور نہ کرنے والوں کو بھرپور شکوہ بھی کرتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ العادیات میں فرمایا ہے وَإِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَقَنُوتٌ، کہ دیکھو اس میں کوئی شک نہیں کہ ویسے انسان اللہ کا بہت ہی ناشکرا ہے. اِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَقَنُوتٌ وَإِنَّهُ عَلَىٰ ذَلِكَ لَشَهِيدٌ، اور ویسے انسان اس بات پر گواہ بھی ہے، اس کو اس چیز کا پتہ بھی ہے کہ میں اللہ کی ناشکری بھی کرتا ہوں اور اللہ کی نافرمانی بھی کرتا ہوں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک اور جگہ فرمایا وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو اپنے لوگوں پر بہت زیادہ فضل فرمانے والے، لیکن اکثریت کا طریقہ اور وطیرہ کیا ہے کہ ان میں سے اکثریت اللہ کا شکر نہیں کرتی. اور وہ کیسے کیسے نعمتیں دیتا ہے، سورہ اعراف کی آیت نمبر 17 میں تو اس نے وضاحت سے فرما دی ثُمَّ لَآتِيَنَّكُمْ ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ عَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ يَمِينِهِمْ وَعَنْ شِمَالِهِمْ، کہ پھر میں ضرور ان کو دوں گا ان کے آگے ان کے پیچھے ان کے دائیں ان کے بائیں وَلَا تَجِدُوا أَكْسَرَهُمُ الشَّاقِرِينَ، لیکن ان کا حال کیا ہوگا کہ تم ان میں سے اکثروں کو شکر کرنے والا نہیں پاؤ گے. اور واقعی اگر ہم اپنی زندگی کا محاسبہ کریں تو آگے پیچھے دائیں بائیں ہر طرف اللہ کے انعامات ہی انعامات کو پاتے ہیں، اس کی نعمتوں ہی کے انبار پاتے ہیں، اور اکثریت اللہ کی ناشکری کرنے والی اللہ کی شکر گزاری سے باز آنے والی ہے. اس نے قرآن میں فرما دیا وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِي الشَّكُورُ، میرے بندوں میں سے بڑے تھوڑے ایسے ہیں جو شکر کر کے زندگی گزارتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث مبارکہ میں فرماتے ہیں پانچ چیزوں کا شکر پانچ چیزوں سے پہلے کرو. حدیث کے الفاظ پانچ چیزوں کا شکر پانچ چیزوں سے پہلے کرو، جوانی کا بڑھاپے سے پہلے، مالی تنگی کا مالی فراخی کا مالی تنگی سے پہلے، جوانی کا بڑھاپے سے پہلے، مالی فراخی کا مالی تنگی سے پہلے، صحت کا بیماری سے پہلے، فرصت کا مصروفیت سے پہلے، اور زندگی کا موت سے پہلے. مسنون دعائیں دہرا لیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شاکر بننے کی دعائیں سکھا دی. نماز کے بعد کے مسنون اذکار میں دعا موجود ہے رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، اللہم اجعلنی صبورا و اجعلنی شکورا و اجعلنی فی عینی صغیرا و فی اعین الناس کبیرا. اللہ سبحانہ تعالی یا ارحم الراحمین ہمیں شکر کی اس دولت سے نواز دے. اللہ ہمیں ذاکر زبانیں شاکر دل اور صابر جسموں کے ساتھ ہمیں اور ہماری اولادوں کو بہترین دین کے مددگار ازواج عطا فرما دے. یا ارحم الراحمین ہم سب کی دعائیں قبول فرما، ہمارے گھروں کو خوشیوں کا سکون کا گہوارہ بنا دے. اللہ تکبر کی نہ فکر کے زندگی عاجزی اور سادگی سے گزارنے والا اپنا مومن فرما بردار مسلم حنیف بنا دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمه انك انت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. امين ثم امين.